نحمده ونصلي على رسول الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز سامعین, آج میں حقوق زوجین سے متعلق ایک بہت ہی خوبصورت حدیث مبارکہ آپ کے سامنے پیش کروں گی. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے, جب شوہر اپنی بیوی کو اپنے بستر پر بلائے اور وہ آنے سے انکار کرتے تو فرشتے صبح تک اس پر لعنت بھیجتے ہیں. اس حدیث مبارکہ سے ظاہر ہوتا ہے کہ عورت کا غصہ بجا ہو یا بے جا, مگر اطاعت کے پیش نظر اس کا فرض ہے کہ خاوند کے بستر پر حاضری دینا. اگر وہ خفقی میں رات کو ایسا نہ کرے تو بلا شک اس وعید شدید کی مستحق ہے. عورت کے لیے خاوند کی اطاعت ہی اس کی زندگی کو بہتر بنا سکتی ہے. اللہ تعالیٰ تمام امت مسلمہ کو حقوق زوجین کو احسن طریقے سے سر انجام دینے کی طاقت عطا فرمائے. آمین ثم آمین.